رجوع الى القرآن مہم سنتے ہیں ہوں پٹھو دو پٹ ادارہ فلاح و دارین کے زیر اہتمام چلا سوسائٹی مختلف طبقہ ایڈریس کرنا تھا شہ سے اہم جز سانی سوسائٹی میں جو سانی معاشر شس فتوی نجر امید سے یہ پروگرام کا آغاز کرو اس علاج کلام پاک سے عزیز ہم آپ کے منظور سے بیان تشریف اعوذ باللہ بناؤ آئی یعنی اچھا بنا اسی کو نوح علیہ السلام
عظیم پیغمبر اور سے ڈیزائن کتھ پٹ آو کرنا رب سے وہی ہوتا ہے یعنی رب اس پان ہمن ڈیزائن نہ ہوا یہ کتھ پٹ بنا چھی نا ایم پچھ اس نشان کی میں سنس کے بعد اس عبادت کرنے بالخصوص نماز پڑھنا شرق و غرب سندر جنوب و شمال سندر ہر اچھے ایک اس خاص نقطہ سے رخ کے لیے نماز پڑھنا اس خانہ کعبہ بنا لی انسان عقیدت کا مظہر سے اس خانہ کعبہ سے دوسرے کام کر خانہ کعبہ تعمیر کرنا سے دوسرے کام سگر حضرت ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام ان سے عظیم جلیل القدر پیغمبر بنی اسرائیل حضرت اسماعیل علیہ السلام کی ذریت مزج یعنی ابراہیم علیہ السلام کی ذریت مزج سے پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور یہ خانہ کعبہ اس تعمیر جسان رب سے تخت اشارہ کر قران کریم سے وَإِذْ يَرْفَعُ الْإِبْرَاهِيمُ وَإِذْ يَرْفَعُ الْإِبْرَاهِيمُ وَإِذْ يَرْفَعُ الْإِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ وَإِسْمَاعِيلُ یاد کر اس وقت یہ وقت ابراہیم تے اسماعیل لو دوسرے قوم کا یعنی تو اس خانہ کعبہ دیوار خانہ کعبہ کو تم ہوتا ہے اسلام اس کی بات تصور دیوار سے سشن صرف نماز تو روز کی بلکہ اگر اس ذہن اس حلال ذرائع سے پیچھے عظیم عبادت ہے اسلام تے یہ تصور عبادت ہے ترمذی سندر شاہ کی روایت ہے حدیث مشہور کتاب یا صحابہ سے روایت ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور تم پچھ مصافہ کر حضور علیہ السلام ہینڈ شیک کر تو حضور علیہ السلام جی کو پن دست مبارک رل اچھا باسن تمن اتن چیز کیا ہے زخم کی ایک سوال سے تو حضور علیہ السلام جی اچھان کو ہو اور تم پچھ سوال کر کی کیا دلی ہو تو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بس آیال اس یاد پال ختم مزول کر مومن اس شرط مزول سے پہلے ویسے کان دھگا شک وغیرہ پچھاتا سے چھال گیا وہاں زخم لگا تو حضور علیہ السلام یعنی کائنات سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم اس عظیم پیغمبر شکر اللہ تعالیٰ سنزل تو اسلام بولتا ہے عظیم دین اگر سان قدر اخرائی مگر حضور علیہ السلام چھو موئی کرنا تک حتس مزدور حتس پچھو فرمان کی یک حتس پر سے جہنم کرا یعنی یہ جیسے سمجھو کہ اس کیا چھو مزدور کرا اس کیا دوسر خلوم کرا اس کیا چھان خلوم کرا اچھن شہر نا کہ یہ آئیس حلال ذرائع حلال ذرائع اور خوب حلال کشن کیا یہ زام عشق عبادت ہے کہ حضور علیہ السلام کی اس صدق اخ بڑا ڈیفینیشن دس صدق کیا ہے اللہ فرمایا وحید یہ ہر انسان شامز بر پنس ایاس یڑ کرنے کی تراون اس پر اس مس کی ہے محنت مزدوری کرے دا زینا پتہ شامز پنس ایاس لگا اتیا ہمیشہ انسان صدق کرے اور خدا بن العرب وزیر رحمہ اتی بڑے بڑے صحابہ کی مش خار کرن کر مختلف صحابہ اسلام اس تصوف سے دیوان دین صحیح عبادت سے شیر اس میں پڑھنا تھی تلاوت کر سورہ جمعہ ہی چھے جمعہ نماز میں طریقہ وانا اللہ تعالیٰ بیان کرنا کہ یہ تھی اذان یہ سے دوریو سے مسجد کو نماز کو مگر یہ تھی نماز پر عتشن بھی ہو وانا فیدہ قضیت الصلاة فانتشو فی الارض وردن من فضل اللہ یہ تھی تھی نماز پر سلام پھر وجو نیرو سمبرے پانو دکان وجو سمبرے پانو کاری گری تو شوار چھانا کرنا کرنا دوسرے کرنا کرنا مزوری کرنا اسے مسجد میں بھی ہو اس طرح کی بات کر جائے دکان سے تنس کی بات چھو چھانا کرنا تنس کی بات چھو دوسرے کرنا تنس کی بات چھو ریڈ لاؤ تنس کی بات چھو یہ شعبہ سے بھی سالو پاسو تھوان رب شیئے بیان کرنا اور اسے لفظ کچھ استعمال کرنا وقت درمو من فضل اللہ اس لیے کاروبار کرنا شو شو کیوں رب سے فضل تلاش انشاءاللہ اللہ مجھے کت کاروبار سب محنت مزدوری کیا شہر زیوان تو اسلام اس اخلاقی اور دین اور اخلاقی اخلاقات پر اس کھڑا کے قیم کرن تو این خطر سے آپ یہ مہمہ آپ پاکان قرآن اور حدیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کم اصول سے اس پر آم کرن کہ کوئی ڈھن سنگی کاروبار تھی انشاءاللہ جنت اس مسلم آپ ذریعہ این خطر بول رہے اس پرنگ بر مختلف شعبر مذکر ایسے کیوں اور لیکن اس پرنگ اہم جو سے سائن سوسائٹی ہوں سانی یا سی معاشو سجدری ہے تو ان خطر بلائے شوئے آز اور اس درمیان چھے محترم ڈاکٹر غلام قادر لون صاحب یہاں چھے کوئی نہیں تعارف ایک محتاج کین یہاں چھے انٹرنیشنل لیلن پیٹھ آنسے کتاب پڑھنے ایمان بھی کہنے پاکستان، ہندوستان، کشمیر، مختلف ملیشیا پر ہیں جائے ہیں اس کتاب پڑھنے ایمان تو ان چھے سانی والی نخت عظیم مکس سکولر تو بدن انہیں دعوت امینی اجائے اور ایک خصوصی خطاب فرمانی محترم ڈاکٹر غلام قادر لون صاحب سوسپریٹ ڈسٹری حدیث کو فرماوان ان اللہ طیب والعیب اللہ طیبہ پردگاش پاک
کمائی سب دیوان چھے اتخشی پاک چیزیں فخول کران پردگار اس عام مسلمان تسوئی ہو اس انبیاء اکرام دن آو انبیاء اکرام آو قرآن کے قول یا علی رسول اے برگزید پیغمبرو کلو بلو پیغمبر کامل صالحا پاک چیز ہو جو کھوان پتہ جو عمل صالحا انجام دیوان یو آیا عام مسلمان تفند یا حلال کو تم چیز پردگارو حلال قرار سے دیت بیت طائب کو تم چیز یہ حلال ذریعہ و پاک ذریعہ انسانی وان شخص دو حجن چھو کڑ بر مورد ماز مورد یہ چھو حلال آپ انسان کو پیچھا ذریعہ نظر ہیں نہیں ماز پاو امنس یو اس حلال مگر طائب رو دیئے ایم پر غلط طریق استعمال حلال چیز انہیں زوری کیا ہوئی حلال چیز انہیں زوری جو حلال طیب چھنی ہے کہ تمش کرانے کی کران زوری استعمال اگر حلال بگا طیب یو طیب پیشن ہوئی حلال روزی کمال تعلق چھو چھ تمام عبادتن فریضی وان ماننے گرد فریضی وان ماننے حلال روزی کمال حلال روزی شیعات کنے پیش ذریعہ وار کمارے نچے انسان سنت حرمت کران نچے انسان تجارت کران جاش کا خوششی باسان مزور کران شو مزور انسان کے سباسان اگر یہ سکر اللہ برکس بران شے جو اس قوم زران شو یا اس کری کروان شو دوسر چو چھان چھو ایمی سیکر لیبر بنا بیاغر ایسی لان چھو ان سیکر لیبر یوس الگ الگ کران گنجاش بارس بڑھائی کران گنجاش بارس کھاتا سا تراوان گنجاش ساگا سا بران گنجاش ارتسا سا روان اس چھو ان سیکر لیبر روان ماننے مگر اسلام اس پر چھو اس خاص اہمیت پیشن چھو یہ اہمیت گردو پیشن اس تمام پیشن سے بہت شواب ماننے صبح ذمہ داری زراعت حضرت آدم علیہ السلام تے مہنگائے پردگار گڈرتی ہوئے پیش زراعت یہ من پتوس عظیم الشان پیغمبر اوبل انڈیا حضرت ابراہیم علیہ السلام تم کیا زمین دار تے من او زمین داری اسرائیل سے تو وہ تو بوٹ رنگ یوستان باطن لوت علیہ السلام ہوش حضرت لوت علیہ السلام نے تیر مری ہے سال کی مری ہے حضرت ایوب صابر مشہور پیغمبر تھے ان میں سات سال دان ہوئے دان ہو لگے تو اندازے آپ دان ہو تک میں ہاتھ کو ڈالے یا پتہ کو ڈالے سات سال دان ہونے میں حضرت ایوب صابر پتنس پردگار سو رہی تھی یہ اس نے میں اطلاع ہو تاتھ میں سے آپ اطلاع ہی تھی ہے بیاج بنتے آتی ہے صاحب جی گھر مال مویشی آتو سو شمار کا پیش بنا بیلیس پیش بنا اچھا اچھا تاریخ حضرت ادریس علیہ السلام تیمائے ست قوم کران حضرت ادریس علیہ السلام ستن سے تم ہوئی نیاد کرمز یا ایتر پر نوہ علیہ السلام پیٹ برادر کیا مگر تو ایک روز کا کرم یا اس قرآن شریف کی آیت نے تلاوت کران تیمار چھان کام کران حضرت نوح علیہ السلام حضرت موسیٰ علیہ السلام تیمین مدائی گئے تیمین حضرت شیخ اس پوری بنا تیمین اس کیا اے ببر اگر اس کا حضور تھا اور کچھ نہ تسبیت طاقت و تیمین تیمین حضرت موسیٰ سے سفر اس کران یہ من اس پردگار طاقت دکمت ملتے مال اتا بیت پریلی من آب کھارا یہ پہ لڑکی سے حضر شیخ علیہ السلام پہ لڑکی سے تیم حیوائے آب کھانے کا تازہ اس مرد مرد ہی اس آب کھانے
And which of the keys of I didn't tell all you got called the thing on for all. You mean the lucky guy in the share to my spirit, be on the silly man. How do you share the shame on the budget? The one to get I am a jelly. The was that was a next side and son of John. Tempted all the scarlet fair budget. I should die all against the soup. Thank you.
ون تو واقعہ کی حضرت ابراہیم ادم یہ اس مشہور دور حضرت شریف کی بلکی یہ تھت شان اللہ اس دنوائی سانی تاریخ سانی تاریخ اس میں بندام اور اشراف شما ماننے یہ دعاو حضرت شریف کی بلکی یہ شہر سمجھوس امیز گئے روزی تان غربت گئی ایم دو بنیریم شہر من باسگل بھی کی شہر سمجھ گئی یلی شہر بھی کی شہر سمجھ گئی دعاو وٹ وچ اکی جائی اکس پولیس پیٹ ای وچ گول پینڈ ہش گول بال یت ودان چھ ات وچ می ایک ناٹ یت پٹ چھ ان بال سو آسان سو لرزی چھ آسان ای وچ ات لرزی چھ مگر نو چھ ات پکھ نو چھ ات پنجی نو چھ ات سوس نو چھ ات اچ ای دو ات پت او اکس گو ایم جائی ات گول چھ گول بال چھ اس اس کو تھی جاندار پرند آج اس یہ حرکت کرا دو اس امیز بادشاہ ام کھول اس یا اس نے جو اس اس نے شکیہ حضرت شکی بلکی بیٹ اتی یہ اے بری تالا یہ مس کس آج روزی آنا آن نشی مس اچ نشی مس پک نشی مس پنجی یہ مس کس آج پالا آن اچ مزا آف جانور اک بیاغ امون آم یہ پن پار پھڑ بھڑ بھڑ آن دی یم کول اس ان کوری اپ انٹرو مس اس مس حری شکی بلکی چھو دا اے پر دگار سو کوتا علی حکیم چھو چکت پر چھ انتظام نیم سو تھو متی یا واپس تپن جس پر دگار ایمیج جانور تو چھو بوچھ تو ہی بان میرے افکار کا ان والے ارادہ تم ہو اس پانت موضوع میں تمہارا ہوں لٹیروں کا طرفدار نہیں یہ وران یمن یہ دپن اس پردگار یمس بوزی اس سوزان سو پردگار سوزن میں پن شہر اس میں یا واپس واپس لے آ کہ دو کو گا دیبرے میں ادمن مچ مسجد میں اے شکیب سے شہر میں رایا سفر کر کر کیا جا واپس یہ وہ دن یاد اس کی واقعہ اس کے واقعہ ہوتے تو وہ جانور آ کے تات نبائی پنجی، نبائی پکھن، نبائی سوز تات میں باشا دو بڑی شو جانوری کیے پتن دو حرکت کر بی باشا تا اوہ شو یہ میں باشا دو شو جانور بہت اسے اٹمن سوچا دیم اس کٹ پر شپردگاہ روزی سوزان یور آو جانور آر این پھٹ پر پنن پر اس پر جانور ایوان چھو این کوٹ سوچ مل آمد رو نیم اس جانور اس آت کٹوار میں دو پر یوز پر دگار امی جانور اس روزی سوزی سو سوچتا میں پنی شہر اس پنی فکو دراہ بھی کی شہر اس محنت کر رکھا دیں یہ وہ تو حضرت ابراہیم نے ادم کہ یہ ہے اللہ اس لکن باغن میں گوڑائیوں سے کران پر اس بکن درویش قدر روزی کا وہی تانا اینڈ اس دیکس سوئی اے شکیق چاہ تو کوئی نے معاملے سمجھن کی ہے سکیل آکھ واپس سکیل بنا کی موزور جانوار کیا کر نو ہمیں جانور سنس پٹ عمل اس پر پانت پالا روس بیوس مودور جانور سے پالا وار مسلمان کے سپینتی آسن مومن کے سپینتی آسن کمال جو ہمیں جانور سن جو جدجہد کران روس اس کا کمابا روس آنکھوں سے پڑے یرت بران بیوس اس مودور جانور سے پالا وار تو جب ام سے کن نظر تھا ہوئی مودور جانور سے پٹ گا سچ گئی نظر آسن حقوق دن بچے اسلام نے حقوق دیت اسلام پھالاو اس مزور عام کردار مکہ زندگی دوران یملو مکہ میں مزور کرا دوش یا کریگری کرا دوش تمل قریشن اس قوم اس کران تے بس ایک دفعہ اس دفعہ مزور دلے یل تو اسلام ترائی یل تو اسلام ترائی تے کدی سو ات کس ما دو تس پانو دین جو سو کدی تو ترک یہ مش ترک کرا نی کی یہ باج دفا نی یہ مری مزور دوا وا نو اس مکہ شریف پت نی ور پتی ہے مکہ شریف نی ور گسا نو اس یہ مری گامو مز کام کرا مکہ شریف ہو شہر یہ باج گامو مز کام کرا یہ تیم کام کرا نو اس یہ کار کرو اس چھا یہ اس مالک چھا اس چھا اس مزور آو آخری محنت سان کام کران بیچی علاوہ ٹائم دیوان چھن میں تنگ تکران کیے
پسندی مزدوری وان یہ دون ٹھیک ہے کران یہ دون مش اسلام اون بچ مسلمان ہوتا ہے مراد کیا ہے مسلمان یہ اس کل پران اچ اپن خدا بنان محمد صلی اللہ علیہ وسلم رسول ہمیں سو اسلام محبت گسان کس جس کام کران ہوس نا یہ اس دبا اخی کام ٹائم چھ میں زیادہ دیوان چھ دیاں دار بیچ میں تنگ کرا دی کی بیچ کام اصل پر کرا یہ ماں لوکا ات پٹ وش اس بسد مزور مگر ات اس بسد دائی بنان اس اسلام بہترین دعو دیوان یہ کو اسلام کے مزور اسلام کے کاری کرو مکی زندگی مز مدنی زندگی مز یہ روشن کارنام بنی ہے ات پٹ کرا لے اس پٹ مزور شوا لے اس کرکر کران اس یو شوا محنت کر مر چھ ات پٹ میں اسلام پھارو ات پٹ بار اسلام اس خدمت کر رہی ہے جو آج سے تاریخ اس بات تاوی شاہد سلطان ریت کا حقوق تھائی بچی ہے حقوق آئی تھا دی تیمن ترین نفرن ایمن کیوں تسمان دواگیر بہا سے سکوتا بدشیب انسان آشی یس محمد صلی اللہ دواگیر آسن دوز اس تھاپ کرن کہ محمد آشی اکسو انسان یو اس مزور سے مزور دواوان آشی یو اس مزور سے مزور دواوان آشی یعنی مزور سب کو زیادہ علم بردار سب کو بڑھ علم بردار محمد رسول اللہ یہ ایک پاٹھ رسول پاک پر باوان دبا آئیس مزور سن مزور ایسا کہتے ہیں تاسن اور ایک خوش کرنا بروٹ ہے دیون تب ایسا مزور اس ایس ایمیت آمز آمز یہ ایمیش قسم آسا الگ الگ آسا کہا مزور چاہتا اجیری مشترک اجیری مشترک ہو کھار چھو چھان چھو یا دکان چلان چھو ایسی چیز تراوان چھو امیش پنن حقوق امیش پنن دائرے کار دے آسان اس عام مزور آسان چھو اس باغس مز گسان چھو دج پیٹ گسان چھو بلڈنگ مز گسان چھو کنجائی جا سا بائل رلاوان سیمٹ آسان رلاوان بج بلڈنگ پیٹ آسان کھالا نا اس قسمہ یہ آسان میٹیرل ساران یہ امن جی پن پن حقوق توش اسلام دے من حقوق دیوان یہ مگر بہترین مزور گو سو جس طاقتور تے آشی امانت دار تے آشی کیا آشی طاقتور تے آشی امانت دار کوشش اس کرا کشیر مدد گس آسن جس مزور آشی گس کش روی آسن یہ مرفی دائی کے سرمایہ دار دولت مدد دیران چی امال کس دیران چی یہ مگس روزی کشیر مدد کل یہ سوزی یہ مدد یہ مگس روزی کشیر مدد اگر سوز مزور پکا دکان ہے یہ پونچ جیتی ہے اس روزان کچھ روزان لیکن پونس اس نیبر گسان آوٹ پلو گسان اچھن نیبر مدد آتی ہے وہ کاری کیا مگر ہمیں اگر سیاد تھا انہیں جا جائے جس کو علی آمد چھو آسان تاچی جری آسان تاچی جڑی بوٹی آسان تاچی پیداوار آسان چھم سے مزاج سے موافق تھا وان اتھے پرچو یہ تک موسم تھی ٹاپوگرافی تھی جغرافیا یہ تو حضور شریف تمام چیز زنان امیش پتا کب کت پٹ پس کر رہی کیا پس کر رہی ہے اگر یہ چی ہے اس چی بزور کران چی ہے اس پٹی بزور کران چو اس چی پنن پانتے پالان بیش تائی سوسائٹی ہوں دی اہم انسان چو اللہ تعالیٰ دی نجات خدا تعالیٰ دی نجات یہ سیسے عام کس گو پچھ مفت کھری کیا عالم سے چلان یا کچھ چیز سے چلان یہ تو وہ چو اللہ میں ایک بار بنوان جی بیش ایم آشاو اگر میرا اگر لالے جی میرا سے پیدر کھاہی مارے لوگ سے پرام یہاں سے مول سود تیمیز ترو دا بیک بیلنس تیمیز باہر دیت مت کیے سال اس نماز پران تیمیز زمین دیت مت کیے تو چو اللہ میں پانوا پیشے وہاں شاہو اگر لالے جی میرا سے پیدر کھاہی اے مسلمان مزور ہے اے مسلمان نوجوان ہے تکیشی ندامت گسی اگر یہ کاس پران چو بیشن مول بینک بیلنس ترائی مت کیے بیشن مول لال جوہ رات ترائی مت کیے خوش آئے شے پرو آوز اللہ علیہ سنگے قدرا سرگزال لطف معاشات یہ لئے انسان کئی پراتا ناشی کئی مز آش لال کڑا کئی مز لال دے رہا چھے دے رہا کئی مز لال لال مراد گو یہ کئی کم کران کئی آسا دگان میں انتسیما کم پچی رفی ہاتھ رپس تو رفت رپس پانسد کم آوان چھو آسان لال چھو حلال آسان شیری بادر یو چھو کانچی یہ حلال چیز آسان چھے تب ہم اچھ مزور سے مزوری آسان حلال یو دیانہ دری سانی کرام چھے آن تب ہی چھو جس مزور اس اہمیت چھے اسلام اس من چھے آن اسلام اندر پہ جب حقوق دیتنے چھے فریض دیتنے فریض فریض رشک کو آگا حقوق بننے چھے اگر کانشے کس مزور کرانا ہے گنڈس کے اسلام اس تھا ان آگست بائی جب ہی مزوری پانس روپی ہمیں کم دہ روپی ہمیں کم مگر باس پیشنت دکت نماز پڑھا باس پیشنت
دیگر عبادت کران بشی موجود کران چی سراسر عبادت بران کش بران چی سراسر عبادت بران اگر یہ آگس بران آشی پر ایم کنگا تک پندہ اگرٹ آنا ہوئے پر سوئی گتا پر اس گو باقا تیم اشید دراب گریٹ کشمیر اس چی پران گریٹ کشمیر کہ عام طور اس نیوز پران ہم چند اس پران ایم واقعات چند اس پران ایم آس پران امریکہ اس پران کا پرارس نفر آکو جو اس ٹرانسپورٹر جو اس ٹرانسپورٹ کران شراب کمپنی ساران ایم پر قرآن کی قرآن کی پر مثال اسلام پسند دوری کت مزہ ویشن کان یہ بلی آمد سلمان کمپنی گو ایم دن استفا ملازمت نشیے میں سے چھو قرآن تحدیش دیوان اجازت بہاش و شراب ساران شراب ساش ٹرانسپورٹ باہم کران اس کو تک ملازمت خطر کران یہ چھو ایم پر قرآن حدیث ایم اس گئے اثرات یہ چھو بہت دلی میں آپ تو چھوڑی کیے کیونکہ انگریزی ہو جاران قرآن شریف انگلیش ٹرانسلیشن پڑھوں ایم اس بات جواب میں شروع اسلام دیوان اجاز شراب سار نشی کیے ایم دن استفا استفا یہ جت دیے کمپنی پر ایم اس کیس کمپنی پر کیس تو جاجو سی سج ایم بوز ایم سو کیس تندر ببری آس مسلمان اسلام چھو میں اجاز دیوان وہ شراب سار میں شراب اس کا ٹرانسپورٹ بہن کرنس انگریز ججے شور کلم اس بس یہ کوتا عظیم مذہب چھو ایم دت کمپنی خلاف فیصلہ تو کانس چیز یہ کری تھی یمس خلاف کیس ایم سن ضمیر انسانی ضمیر کی آواز یہ چیز ناجائز زران تک پہ مددگار اسان بن کہ یہ بنیاو یہ بیاکھ اکھ واقعہ گو یہ ات امریکہ اس مز سات سدہ واقعہ بنیاو اتہ آو اکھ شخص یہ بنیاو مسلمان یہ بنیاو یہ چھ پنے دفتر کس آگس لکھان باسس لکھان باس بنیاز مسلمان میدت اجازت باس پیش نماز پران انٹرولز دوران یا پنش چمرس میں پران کس میں پران پنش چمرس میں پران مگر دو دن اجازت کیا ہے باس یہ 15 منٹ پیش رس لگا راسن یہ آج بھی زور بھی پت 15 منٹ دفتر اس دیوان پر یہ انٹرنل دوران پر بچے ریسرچ آسان انٹرنل آسان چھو پر بھئی دوران مگر تم پتر پر یہ کموئی حلال بنا نموجو آز بھئی میں 15 منٹ سور بھئی پت دیوار بیل پگا تنکھا راٹان آسکتی ہے سا آسکی پراہل ہونے 15 منٹ کی یہ آسکت آسکی ہے امن آسکتی میں تنکھا سٹان کچی کیا آسکت سٹان تنکھا ان علاوہ سا آز بہت اسمان چونکہ امریکہ سے ماشی دور آسا باز آس نواز جمعہ پر ایک ساتھ آتا اس میں 8 گھنٹ لگا چور جمعہ یا 5 جمعہ آسن نواز رتس وقت یہ 8 گھنٹ آز میں چور میں پت ڈپارٹمنٹ سمان دیواز بے آز سے یہ وقت رتس وقت تنکا دیوان آسے یہ 8 گھنٹ آس رلا گا ایم تنکا آس سے بھی سٹا یہ تنکا شاہ حلال میں پیٹ یل تم چیٹ وچ یل بند دی باس باس بند دک اصل اسلام چی اسٹا اصل اسلام یوش متاثر کران کیش کران باس لوگ اس پر بند دی باس کے اثرات تو بھائی اسلام یت بران تو بھائی اسلام یت بران اس مسلمان پیش کران چی ہے ام سن کیسے کا مسلمان مسلمان کی سم سید کم سید یعنی بزرگ چیز سروس کران ملازمت کران یا ایشو مزور کران مگر آپ مزور مزدر میں اس خیال یہ میں گو سن اللہ تعالیٰ ناراض گسن میں گو سن پن دین مجد رو گسن کی کامیاب مزور چیز سو خوششی مزور چیز سو ہے نا مزور چیز سو یہ اس پتگار صحت کو عطا ایمان کو رس عطا صحت کو رس عطا مزور دوران آسی پر ایمان دے بچاوان پن روزی تے کماوان میں چھو امید اگر اسی حضور ہے آج سے دیئے آج کسر کشیر ہیں تمام مسائل حل تو چھو باسا جو صحیح فاکر دعوان اللہ اسلام چھو خوب سے خوب درو قائل انسانیت شو بس منز دیس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمان چھو کہ سوستہ شو بس انصاف کرو میں نے بوزود ہے کہ یہ صحاب صاحب مت سو اس منڈان حضور علیہ السلام چھ تمن اصرار کران کہ اتھ منز کرزِ مہارت حاصل مژ ماننس منز کرزِ مہارت حاصل اور حضور علیہ السلام فرمان ذبح ٲسِو کران جانور ٲسِو ذبح کران کۄکُر کٹھ وغیرہ
تمن زبح کرن والے تے آون یعنی فوجن تے آون نہ کہ اپ مس کی ایکسلنس ہے یعنی خوبصورتی سے خوب خوب سے خوب تر مہر کی جو حاصل کی تو یہ ہے یعنی ہر رکنی چیکنگ کی چیز نقطہ مرشی ہے مقصد یہ جائے کہ اسی افتکار سے جاسو دفکار سے کرو انصاف ایل اس انصاف کرو تفل مہارت حاصل کرو ایمان انشاءاللہ کے بعد بخار و سمر قندس مسکرے ایک فیری تاریخ اس میں لکھنی ایمانی قرآن پاک جائے شہید کرنی ادگار اس میں قرآن اس میں قرآن آئی بلڈوزر سے جیسے ہی بسمار کر پاتا اس تیتی کہ مسلمان اس بغیر مسلمان بس پانے بچن سوزان مزور کرنے خطر اک واقعی آکشہ ایک اس یا سی ٹیلر سے درزی اس نشچا ہے پلو سیون خطر ہشن خطر اور تیم بچے لکھان تاریخی تم آئی تیتی حافظ کلام اللہ بنی مقصد وہ سی کی ہمان رشدوس کے انتمن درندن ایسی ہاوان کی اشی ایتی کم ہے جان مزور کرن اتسر سے دیستو قرآن پاک کی حفظ کرن سن مقصد چھنی کی اس کے دلو پانی اس کارس سے اسے چھان کم تے کرو دوسری کم تے کرو یا بے کی مزور کرو پتھا ہو قرآن کریم کی بروخن گڑا سو تیمیش تلاوت کرن نا مقصد چھنی کی البتہ قرآن سے بڑا ہو پن اختال لو کف استوار کرو پن اختال قرآن سے کہ دار فلاح و دارم شیئے پیغام بخ ہر اپنی زندگی شعبت سے تیم کے تعلق تھاماش اس کر کوشش اس وقت ہر کائنس تائن کوئی اتنی کام مئی پیٹھ انشاءاللہ کوئی مئی تائن اور ہر کائنس دیمو یہ دعوت ترغیب دیمو کہ قرآن کریم انسان کا دیداد اور ذریعہ اسلام قطر اخ پیغام امن اخ اور سن حقوق ہن محافظ اور پاسما صرف اسلام اس لیے اس پہ کوشش کریں صبح یہ کار ساس ہو نیرا یا شام سے واپس اس ایمان یہ وقت تے وقت میل پان تے اس قرآن کریم مختصری 5 6 7 ایت اخ ور کی اس پر تاکہ سن تعلق روز اللہ تعالی سے اور اسے حلال ذرا اس کماوا شی ایمان انشاءاللہ پگا ایسے اشن لکڑ کا کہ نبی کریم سن فرمایا اتاجر الصدوق الامین مع النبیین والصدیقین والشهداء سو تاجر سکوم کرن وہ تاجر شنی جے مرا دکاندار ہو کہ بلکہ مفتی شفیع صاحب عظیم مولانا پاکستانی تو فرمان اجا سے تمام کاروبار سے تعلق خان وہ یم تی بخشش مزور ہے چھان ہے دوسرا دکاندار ہے ملازم ہے ہر کاش مقاتل یس تی امانت داری ہائے اور پزیری صدق ہائے افکار اس اندر تسن حشر ایس روز محشر کے دو نبیین سے شہیدن سے اور پزیرن سے تو یہ اس میں دعوت ہے تو ہی تو بے شک ہم تعین خطر اپ سے اخر تحفہ ادار کی طرف انشاءاللہ یہ تی کار سے صبح نیاراں اللہ تعالی فضل تلاش کرے اور رب شونی شدی فضل تلاش کرے رب سن فضل اس کار کرے مزور کرے یل نیاران اسو یتیم اس انشاءاللہ پنوں تی کھن فردن بات وغیرہ نیوا ادار کے کام تے خطری ہے آتا بے روز ایسے قران کریم انشاءاللہ اشاء علامت اخ تے روز قران تے انشاءاللہ سے دیا جس میں اس نظر کرو تو اس انشاءاللہ قران دیا سائن تر مشتاق ہے تو یہ حاصل کرنا پڑے انشاءاللہ